أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرا نام شاویز خان ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا چینل شاویز نیٹ ورک. آج کی ویڈیو ہے اولاد ہونے کا اور حمل کی حفاظت کا مجرب عمل. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے ایک دل سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل شاویز نیٹ ورک کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل جائے. ہمیں آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے, کم سے کم ویڈیو کو لائک ضرور کریں. اس ویڈیو کو پورا اینڈ تک دیکھیں کیونکہ ہم ضروری معلومات انسٹرکشن دیتے ہیں جو آپ سے مس نہ ہو جائے. دوستو, ہم اپنے چینل پر دنیا کی مسئلے مسائل اور پریشانیوں سے ریلیٹڈ عمل بتاتے ہیں جس کے کرنے سے اللہ سبحانہ وتعالی کے فضل و کرم سے ہر پریشانیاں کم اور ختم کی جا سکتی ہے. دوستو, دنیا کی بھاگ دوڑ میں ایک کے بعد ایک پریشانیاں آتی جاتی رہتی ہیں. ایک سب سے بڑی پریشانی یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ کچھ لوگوں کو اولاد نہیں ہوتی, جس وجہ سے عورتوں کو تانے ملتے ہیں اور کبھی کبھی شوہر دوسری شادی تک کر لیتے ہیں. کبھی عورتوں کی کمی سے اولاد نہیں ہو پاتی تو کبھی شوہر کی کمی سے. میرے عزیز و دوستو, اولاد ہونا نہ ہونا اللہ کی مرضی ہے, اس میں ہم کسی پر تہمت نہیں لگا سکتے اور نہ کبھی کسی پر تہمت لگانی چاہیے. آج کا وظیفہ خاص ہم اولاد ہونے کے لیے اور حمل بچانے کے لیے لے کر آئے ہیں. کچھ عورتوں کو اولاد نہیں ہوتی اور کچھ عورتوں کا حمل بار بار گر جاتا ہے, بچ نہیں پاتا. اسی بات کو دھیان میں رکھتے ہوئے ہم آج اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نام کا خاص وظیفہ لے کر آئے ہیں, جس کی برکت سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو نیک صالحہ اولاد عطا کرے گا اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے حمل کی حفاظت کرے گا عافیت کے ساتھ. آمین ثم آمین. وظیفہ کرنے کا طریقہ آپ سمجھ لیں. اس عمل کو آپ کسی بھی وقت کریں. سب سے پہلے آپ وضو بنا لیں, پھر عمل شروع کریں. 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں, جو بھی درود شریف آپ کو آتی ہو. پھر 100 مرتبہ مینز 100 ٹائمز یا باریو پڑھیں. دوبارہ سن لیں, یا باریو. پھر 100 مرتبہ مینز 100 ٹائمز یا متینو پڑھے. دوبارہ سن لے, یا متینو. پھر دوبارہ 3 مرتبہ درود شریف پڑھے. پھر ہاتھ اٹھا کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے نیک اولاد ہونے کے لیے دعا مانگے, حمل کی حفاظت کے لیے دعا مانگے. اللہ کہتا ہے مجھ سے میری رحمت مانگو, میں عطا کروں گا. میرے اللہ جو اس وظیفے کو کرے انہیں اپنی رحمت سے نیک اولاد عطا کر دے, اپنے نام کا کرشمہ دکھا دے میرے مولا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب کو کامیابی عطا کرے. آمین ثم آمین. اس عمل کو آپ روزانہ کرے, انشاءاللہ بہت جلدی ہی آپ کو خوشخبری ملے گی. آمین ثم آمین. اس عمل کو کوئی بھی کر سکتا ہے, اس عمل کو کرنے کی ہم آپ کو اجازت دیتے ہیں. ویڈیو کو لائک ضرور کریں, کمنٹ باکس میں میسج کر دیں تاکہ ہم عمل میں آپ کی کامیابی کے لیے دعا کریں. اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل شاویز نیٹ ورک کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں, کیونکہ ہم آپ کی خدمت میں ایسے ہی پاورفل ویڈیو پیش کرتے رہتے ہیں. میرا نام ہے شاویز خان, ملتے ہیں پھر ایک نئے ویڈیو کے ساتھ. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.